الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله، إن أمي توفيت ولم توصي، أفينفعها أن أتصدق عنها؟ قال: نعم. رواه البخاري في ادب المفرد. محترم حاضرین، ابھی جو روایت پڑھی گئی، یہ روایت بھی اسی سے متعلق ہے کہ اگر کوئی انسان وفات پا جائے تو اس کے اولاد یا اس کے بچے اس کو کیسے فائدہ پہنچا سکتے ہیں، یا وہ کیسے اپنے والدین کے ساتھ مرنے کے بعد بھی حسن سلوک کر سکتے ہیں. اس سے پہلے تین روایتوں میں ہم لوگوں نے سنا کہ ان کے لیے استغفار یا ان کے لیے دعائیں، یا اسی طرح خود میت کا نیک اولاد کو چھوڑے جانا اور وہ ان کے لیے دعائیں کرنا، یا صدقہ جاریہ اور اسی طرح علم کا چھوڑ جانا. یہ ساری چیزیں تھیں جس سے میت کو اس کی وفات کے بعد بھی فائدہ پہنچتا ہے. اولاد اپنے والدین کے لیے اس طرح سے فائدہ پہنچا سکتے ہیں. آج کی روایت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، میری ماں انتقال کر چکی ہے اور اس نے کوئی وصیت بھی نہیں کی، کہ وصیت اس معنی میں کہ کچھ اس کا مال صدقہ کیا جائے، اللہ کی راہ میں کچھ دے دیا جائے، ایسی کوئی بات اس نے کہی نہیں ہے. اس کے باوجود بھی کیا میں اس کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا اس کو فائدہ پہنچے گا؟ ایک سوال تھا، جیسے عام طور سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہوتا ہے کہ اپنے والدین جب انتقال کر جاتے ہیں تو ان کے حق میں ہم کیا کرنا چاہیے، کیا کریں، ہم کیسے ان کو ہم فائدہ پہنچائیں. تو ایک سوال صحابی رسول نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، اگر تم صدقہ کرو اس کے تعلق اس کے طرف سے تو تمہیں فائدہ پہنچائے گا. حاضرین، ایک چیز ہوتی ہے وصیت کرنا. اگر وہ وصیت کر دیں کہ میری طرف سے تم فلاں ادارے میں یا فلاں مسجد میں یا فلاں کے لیے اتنا خرچ کر دو، تو کرنا ہی پڑے گا، ان کی وصیت ہے، وصیت کو پورا کرنا ہی پڑے گا. اور اگر وصیت نہ بھی کریں تو بچے جو ہے اپنے والدین کی طرف سے صدقہ و خیرات کر سکتے ہیں، اور اگر صدقہ و خیرات کریں تو اس کا فائدہ باقاعدہ میت کو یا ان کے والدین کو باقاعدہ پہنچے گا. یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے، سنن ابی داود کے اندر بھی موجود ہے، جامع ترمذی اور سنن نسائی کے اندر بھی موجود ہے. روایت بالکل صحیح ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنے والدین کے لیے، جہاں ہم ان کے زندہ رہتے ہوئے ہم ان کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، اچھا برتاؤ کرتے ہیں، ان کے انتقال کے بعد بھی یہ رستے شریعت نے ہمارے لیے کھولے رکھے ہیں. ہم چاہیں تو ان کے ساتھ، ان کے انتقال کے بعد بھی ان کے ساتھ احسان کر سکتے ہیں، حسن سلوک کر سکتے ہیں اور انہیں فائدہ پہنچا سکتے ہیں. وہ طریقہ ایک صدقہ و خیرات بھی ہے. تو ان کی طرف سے ہمیں صدقہ و خیرات کرتے رہنا چاہیے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وہ زندہ ہوں یا انتقال کر جائیں، ہمیشہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.